أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله مولانا العظيم. الحمد لله رب العالمين. تمام ما فوق الاسباب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جو پالنے والا ہے تمام جہانوں کو. الرحمن الرحیم, بہت مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. مالک یوم الدین, مالک ہے قیامت کے دن کا. ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہم اس اللہ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور اس اللہ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلائے رکھ. صراط الذین انعمت علیہم, راستہ ان لوگوں کا کہ ان پر تیرا انعام ہوا. غیر المغضوب علیہم, نہ کہ ان لوگوں کے راستے پر جن پر تیرا غضب ہوا, اور نہ ہی گمراہوں کے راستے پر. سامعین, مسئلہ ایمان بالآخرت کے متعلق آپ کے سامنے مشرکین مکہ کے نظریے اور عقیدے کو بیان کیا جا رہا ہے کہ ان لوگوں کا کیا نظریہ تھا آخرت کے متعلق, کیا عقیدہ تھا. اس کو قرآن مقدس نے جا بجا بیان کیا, جو میں نے آپ کے سامنے بڑی تفصیل کے ساتھ اور کئی حوالے جات قرآن مقدس کی آیات سے آپ کے سامنے تفصیلاً پڑھے اور ان کا ترجمہ بھی آپ کے سامنے کیا, جس سے آپ نے بخوبی معلوم کر لیا کہ وہ لوگ قیامت کے متعلق, آخرت کے متعلق, دوبارہ اٹھنے کے دن کے متعلق, اللہ کے سامنے پیش ہونے کے دن کے متعلق ان کا یہ نظریہ تھا کہ جب ہم مر جائیں گے, مٹی کے ساتھ مٹی ہو جائیں گے, تو پھر ہم دوبارہ اٹھنے والے نہیں ہیں, دوبارہ اٹھنے والے نہیں ہیں, ان کا یہ نظریہ تھا. اور دلیل کیا پیش کیا کرتے تھے, اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا, کہ جب ہم اور ہماری ہڈیاں مٹی کے ساتھ مٹی, خاک بن جائیں گی, تو پھر عقل ہی نہیں مانتی کہ کوئی ان مٹی کے پرزوں کو, مٹی کے ذروں کو دوبارہ انسان بنائے. یہ ان کی دلیل تھی. تو میں نے کل ان کی دلیل سورہ نمل کے اندر 20ویں پارے کے شروع میں بیان فرمائی کہ وہ لوگ کہا کرتے تھے کہ یہ دوبارہ اٹھنے والی جو بات ہے یہ پہلے لوگوں کی ہے, یعنی ہمارے آباؤ اجداد بھی کہا کرتے تھے کہ پہلے کچھ ایسے لوگ تھے جو اس بات کا عقیدہ رکھتے تھے کہ قیامت والے دن دوبارہ اٹھنا ہے, اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے, اعمال بد کی سزا ملے گی, نیک اعمال کا ثمرہ اور اچھائی اور نتیجہ ملے گا. فرمایا یہ ہمارے آباؤ اجداد یہ باتیں کیا کرتے تھے اور آج ہم بھی اپنے کانوں سے سن رہے ہیں, تو اس کی کوئی حقیقت ہو نہیں ہے, بلکہ یہ پہلے لوگوں کی قصے اور کہانیاں ہیں. یہ کیا ہیں؟ پہلے لوگوں کی قصے اور کہانیاں ہیں. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ نہیں, میرے پیارے پیغمبر, ان لوگوں کو فرما دیجئے کہ قل سیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ المجرمین, جو پہلے لوگ نہیں مانتے تھے قیامت کے دن کو, ان کا نتیجہ اور ان کا انجام بھی دیکھو کہ ان کے مکانات, ان کی رہائش گاہیں ابھی تک موجود ہیں, ان پر اللہ کا عذاب نازل ہوا, اللہ کا قہر نازل ہوا, جس کی وجہ سے وہ تباہ و برباد ہو گئے. اور وجہ کیا تھی کہ وہ بھی اللہ کے سامنے کھڑا ہونے سے اور اللہ کے ملاقات کے دن کو نہیں مانتے تھے, دوبارہ اٹھنے کے دن کو نہیں مانتے تھے, اس لیے وہ مجرم بنے. مجرم انسان دو وجہ سے بنتا ہے, ایک آخرت کے دن کا انکار کر کے, اور دوسرا آخرت کا عقیدہ نہ ہونے کی وجہ سے دن زندگی کے اندر, اس دنیاوی زندگی کے اندر نافرمانیاں, فسق و فجور کرنے کی وجہ سے, شرک و بدعات کرنے کی وجہ سے. اس لیے کہ ایک تو عقیدہ ہی نہیں ہے, جس عقیدے کو رکھنا مومن کے لیے ضروری ہے, اس وجہ سے مجرم بن گیا. دوسرا, جب عقیدہ ہی نہیں ہے کہ اللہ کے سامنے پیش ہوگا, تو پھر اس نے اچھے اعمال کون سے کرنے,
پھر اچھے اعمال سے محروم رہ کر بھی مجرم بنے گا۔ یہ دو جرم ایسے تھے جن جرموں نے ان کو ایسے انجام تک پہنچایا کہ اللہ پاک نے اپنا عذاب نازل کر کے ان کو عبرت کا نشان بنا دیا، اور بعد میں آنے والے لوگوں کو، ان کے ہم مذہب اور ہم عقیدہ لوگوں کو، اس بات کی تنبیہ کی کہ جیسے آپ انکار کرتے ہو قیامت کے دن کا، دیکھو آپ سے پہلے بھی لوگ اسی طرح انکار کیا کرتے تھے قیامت کے دن کا، ان کا کیا انجام ہوا، ایسا نہ ہو کہ تم پر بھی اللہ کا عذاب نازل ہو اور تم بھی عبرت کا نشان بن کر رہ جاؤ۔ ایسا نہ کرو، بلکہ اللہ کے رسولوں کی باتوں کو مانو، آخرت کے اوپر، قیامت کے اوپر ایمان ہو لے آؤ۔ یہ بات کل کے درس کے اندر چل رہی تھی، اللہ رب العزت نے ان کو ایک دلیل دی، اور وہ دلیل میں نے آپ کو کل سمجھائی کہ قل سیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ المجرمین، کہ اللہ پاک نے فرمایا اے میرا محبوب پیغمبر، یہ لوگ تو اس قیامت کے متعلق عقیدے کے بارے میں کہتے ہیں کہ دوبارہ اٹھنے والی بات، یہ پہلے لوگوں کی قصہ کہانی ہے، ان کو فرما دیجئے کہ یہ قصہ کہانی نہیں ہے، بلکہ ایمان والوں کے لیے ضروری ہے کہ اس پر ایمان لائیں، اور اس لیے آگے دلیل دی کہ قل سیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ المجرمین۔ اگر ان لوگوں کا نظریہ اور عقیدہ آخرت کے متعلق ٹھیک ہوتا تو اللہ کے عذاب ان کے اوپر نازل بھی نہ ہوتا، پتہ چلا ان کا یہ عقیدہ ٹھیک نہیں تھا، اس لیے ان کے اوپر اللہ کا عذاب ہو نازل ہوا۔ اس لیے یہ عقیدہ آپ کے بارے میں جو آپ اپنی زبانوں سے کہتے ہو کہ یہ پہلے لوگوں کے قصے کہانیاں ہیں، یہ بات ٹھیک نہیں ہے، بلکہ ٹھیک بات اور صحیح بات یہ ہے کہ تم آخرت کے اوپر ہو، ایمان لے آؤ۔ اور آگے اللہ کے پیارے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی باتوں سے بڑے تنگ ہوا کرتے تھے، بڑے غمگین ہوا کرتے تھے کہ وہ لوگ ایک تو قیامت کے منکر، اور دوسرا ایک ہے نا انسان کوئی بات نہ مانے تو چلو کوئی مسئلہ نہیں ہے، نہیں مانتا، ایک ہے وہ لوگ اللہ کے پیارے پیغمبر کے ساتھ مذاق اڑایا کرتے تھے، دیکھو جی یہ کہتا ہے کہ دوبارہ اٹھیں گے، اور پھر ہڈیاں لا کر سامنے ان کو ریزہ ریزہ کرتے اور کہتے تھے ان ہڈیوں کے اندر روح کیسے آئے گی، ان ہڈیوں کو کون پھر دوبارہ ہڈیاں بنا کر، جسم بنا کر، وجود بنا کر اس کے اندر روح پھونکے گا۔ تو یہ لوگ جب ایسی باتیں کرتے تو اللہ کے پیارے پیغمبر کا دل بڑا نرم تھا اور پریشان ہو جایا کرتے تھے۔ اللہ رب العزت نے مسئلہ سمجھاتے سمجھاتے درمیان میں اپنے نبی کو تنبیہ فرما دی، اپنے نبی کو تسلی کر دی، اے میرے محبوب پیغمبر، ولا تحزن علیہم ولا تک فی ضیق مما یمکرون، اے میرا محبوب پیغمبر، نہ غمگین ہو آپ ان پر، اور نہ آپ کا سینہ تنگ ہو ان کی باتوں اور ان کی مکروں کی وجہ سے، ان کی فریب کاریوں کی وجہ سے، اس لیے کہ ہر دور کے اندر جب بھی کوئی حق والا مسئلہ سنانے والا، حق کی بات بتلانے والا جب لوگوں کو مسئلہ بتلاتا ہے تو اس کے اندر دو قسم کے گروہ ہوتے ہیں، ایک نہیں مانتا اور ایک مذاق اڑاتا ہے، ایک ہو نہیں مانتا، سرے سے مانتا ہی نہیں ہے، سنتا ہی نہیں ہے، چلا جاتا ہے، اعراض کرتا ہے، دوسرا وہ کہ جو حق کو سنتا ہے اور سننے کے بعد انکار کرتا ہے، انکار کے بعد اس کا مذاق اڑاتا ہے۔ اس لیے اللہ کے رسول کو فرمایا گیا کہ اے میرا محبوب پیغمبر، آپ سے پہلے بھی جتنے رسول آئے جو حق بات بتلانے والے، سچ بات بتلانے والے، اللہ کا پیغام سنانے والے، اللہ کی توحید کا دعویٰ اور اللہ کی توحید کی دعوت دینے والے، اللہ کی توحید کا پیغام سنانے والے، ان کے ساتھ بھی لوگوں نے مذاق بنایا، آپ کے ساتھ بھی لوگ مذاق بناتے ہیں، تو فرمایا لا تحزن علیہم ولا تک فی ضیق مما یمکرون، آپ غمگین نہ ہوں اور ان کی باتوں کی طرف توجہ نہ دیں، اور آپ اپنا سینہ کھلا رکھیں، آپ کا سینہ تنگ نہیں ہونا چاہیے ان کی باتوں کی وجہ سے۔ اور آگے اللہ رب العزت نے پھر اسی مسئلہ کو بیان کرتے ہوئے فرمایا وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُم صَادِقِينَ، وہ لوگ کہیں گے کہ یہ وعدہ کب آئے گا، اے محمد پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ بات ہی جھوٹی ہے، یہ پہلے لوگوں کے قصے اور کہانیاں ہیں، یہ دوبارہ ہم نے زندہ نہیں ہونا، یہ بات عقل نہیں مانتی، اور اگر تیری بات مان ہی لیں تو پھر بتا کہ کب زندہ ہونا ہے، پھر بتا کب زندہ ہونا ہے، ہمارے آباؤ اجداد تو ابھی تک زندہ نہیں ہوئے، حالانکہ پہلے بھی رسول آ کر یہی کہا کرتے تھے ہمارے آباؤ اجداد کو کہ دوبارہ زندہ ہونا ہے، ابھی تک تو ہمارے آباؤ اجداد زندہ نہیں ہوئے، اور تو ہمیں بھی کہہ رہا ہے کہ تم نے دوبارہ زندہ ہونا ہے مر کر، حالانکہ جو مرے ہوئے ہیں وہ ابھی تک زندہ نہیں ہوئے، ہم مریں گے تو پھر کب اٹھیں گے، کوئی ہمیں پتہ ہونا چاہیے، کوئی نشانی ہونی چاہیے، کوئی وقت متعین ہونا چاہیے۔ تو آگے اللہ رب العزت نے فرمایا، جواب دیا، قل عسى ان يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون، اے میرے محبوب پیغمبر، ان لوگوں کو فرما دیجئے کہ تم کیا تعجب کرتے ہو اس عذاب
پر جو عذاب آدھا تم پر پہنچ چکا ہے، یعنی تم جس عذاب کو جلدی مانگ رہے ہو اور کہہ رہے ہو کہ کب قیامت آئے گی، حالانکہ قیامت آ بھی گئی تو تمہارے ان عقائد کی وجہ سے اور ان نظریات کی وجہ سے تم بخشے جاؤ گے؟ نہیں، تم نے تو عذاب جھیلنا ہے۔ تو فرمایا کیوں اپنے عذاب کو جلدی اپنے منہ سے مانگتے ہو؟ اس لیے کہ آدھے سے زیادہ عذاب تو تم اس دنیا کے اندر بھی چکھ رہے ہو، اس لیے کہ پیارے پیغمبر کے ساتھ انہوں نے جو لڑائیاں کی ہیں، جنگیں کی ہیں، ان جنگوں کے اندر ان کو کتنی شکستیں حاصل ہوئیں، ان شکستوں کے اوپر بھی وہ اگر غور و فکر کرتے تو ان کو یہ بات معلوم ہو جاتی کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب ہے۔ کہاں 313 اور کہاں ہزار کا لشکر کہ 313 نے ان کے 70 کو قتل بھی کر دیا اور 70 کو قیدی بھی بنا لیا، یہ کتنا بڑا عذاب تھا، لیکن وہ غور و فکر نہیں کیا کرتے تھے۔ یہاں تک اللہ رب العزت نے جواب دیا اور فرمایا وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ۔ یہ لوگ جو اپنی منہوں سے یہ بات کہتے ہیں کہ قیامت کب آئے گی، آئے تو صحیح نہ قیامت، کب ہم زندہ ہوں گے، کیسے زندہ ہوں گے، یہ سارے کے سارے سوال اور سارے کے سارے مکر و فریب اور یہ سارا کا سارا مذاق جو بناتے ہیں، تو فرمایا اللہ رب العزت نے پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کو عذاب پہنچ رہا ہے لیکن ان کو سمجھ نہیں آ رہی، اور دوسری بات یہ ہے کہ وَإِنَّ رَبَّكَ، بے شک آپ کا رب بڑا فضل والا ہے، عَلَى النَّاسِ، لوگوں پر، یعنی لوگوں کے اوپر اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل ہے، بڑی رحمت ہے۔ اگر یہ نہ ہوتی تو فرمایا انسان تو ایک ایک خطا کی وجہ سے اگر اللہ پاک اس انسان کو پکڑنے لگ جاتا تو انسان کیا کر سکتا تھا۔ اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اگر تمہاری ایک ایک غلطی کی وجہ سے، ایک ایک گناہ کی وجہ سے اگر میں تمہیں پکڑنے لگ جاتا تو زمین پر کسی جاندار کو میں زندہ نہ رہنے دیتا، کسی جانور کو زندہ نہ رہنے دیتا، یعنی تم تو تم رہے، تمہارے خادم جو جانور ہیں، تمہارے تابعدار جو ہیں، میں ان کو بھی اس زمین سے اٹھا لیتا، یعنی ان کی زندگیوں کو بھی ختم کر دیتا۔ اس لیے فرمایا لوگوں، تم سے جو گناہ ہو جاتے ہیں تو پھر گناہوں کے اوپر، اپنے غلط عقائد کے اوپر، اپنی گمراہیوں کے اوپر جری نہ ہو جایا کرو، اور اپنے آپ کو یہ نہ کہا کرو کہ ہم حق پر ہیں، بدعات کر کے، رسومات کر کے، شرک و بدعات کر کے، کفر و ضلالت کی ان ساری کی ساری گمراہیوں کے اندر تم پھنس کر اور یہ تم کہتے ہو کہ ہم حق پر ہیں۔ نہیں، فرمایا وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ، تمہارے رب کی طرف سے تمہارے اوپر فضل ہے کہ اللہ نے تمہیں چھوٹ دی ہوئی ہے، تمہیں مہلت دی ہوئی ہے۔ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ، اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا لوگوں کے اوپر، بہت ساروں پر اللہ کا فضل ہے لیکن اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے۔ یہ تو کل کا سبق تھا جو میں نے آپ کے سامنے، جو دلائل باقی رہ گئے تھے میں نے آپ کے سامنے بیان کیے۔ اسی مسئلہ کو اللہ رب العزت نے سورۃ الواقعہ کے اندر بیان کیا، ان لوگوں کا نظریہ بھی اور ان لوگوں کی تردید بھی کی ہے، اور اسی مسئلہ کو سورۃ النازعات کے اندر بھی اللہ رب العزت نے بیان کیا، اور اسی مسئلہ کو سورۃ الروم کے اندر بھی اللہ رب العزت نے بیان کیا، اور اسی مسئلہ کو اللہ رب العزت نے سورۃ المؤمنون کے اندر بیان کیا، اور اسی مسئلہ کو اللہ رب العزت نے سورۃ الصافات کے اندر بیان کیا۔ تو میرے دوستو، یہ وہ حوالے ہیں جو میں نے آپ کے سامنے پڑھے نہیں ہیں، اور جو حوالے میں نے آپ کے سامنے پڑھے ہیں، 15 سپارے کے 2 حوالے میں نے پڑھے ہیں، اور کل کے سبق کا حوالہ سورۃ النمل کے میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے۔ اسی طریقے سے آپ کے سامنے میں نے کئی حوالے جات پڑھے ہیں قرآن مقدس کے، جس سے یہ بات آپ کے سامنے واضح ہو گئی کہ مشرکین مکہ کا جو عقیدہ تھا کہ ہم نے قیامت والے دن دوبارہ اٹھنا نہیں ہے، اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یہ غلط ہے، اس کا انجام جہنم ہے، یہ عقیدہ غلط ہے، اس کا انجام جہنم ہے۔ جہنم انجام اس کا اس لیے بتلایا کہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ یہ عقیدہ کیا ہے، غلط ہے، یہ عقیدہ کیا ہے۔ اگر غلط عقیدہ نہ ہوتا تو انجام جہنم نہ ہوتا، یہ عقیدہ غلط ہے تب بھی انجام کیا ہے، جہنم بتلایا گیا ہے۔ اس لیے آپ سورۃ الواقعہ کھولیں، اب مختصر اس کا صرف ترجمہ کرتے ہیں اور کل کے سبق کے اندر انشاءاللہ اگلا عنوان شروع کریں گے۔ سورۃ الواقعہ، ستائیسواں سپارہ، سورۃ الرحمن کے بعد، آیت نمبر 44، وَكَانُوا يُسِرُّونَ عَلَى الْحِنْسِ الْعَظِيمِ، مل گیا سب کو، آیت نمبر 44، وَكَانُوا يُسِرُّونَ عَلَى الْحِنْسِ الْعَظِيمِ،
اور وہ بڑے بڑے گناہوں کے اوپر اصرار کرنے والے یعنی دوام اختیار کرنے والے تھے۔ وکانو یقولون، ایک تو بڑے بڑے گناہوں کے مرتکب تھے یعنی سود کھانا، حرام کھانا، جنگیں لڑنا، بے گناہ لوگوں کو قتل کر دینا، اپنی بچوں کو زندہ درگور کر دینا، اور شراب نوشی کرنا، گالی گلوچ، غیبت، زناکاری، بدفعلی، یہ سارے کے سارے کام ان کے اندر پائے جاتے تھے۔ اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا وکانو یسرون علی الحنس العظیم، تھے وہ اصرار کرنے والے یعنی قائم رہنے والے، ہمیشگی اختیار کرنے والے، علی الحنس العظیم، بڑے بڑے گناہوں پر۔ وکانو یقولون، اور ساتھ یہ بھی کہا کرتے تھے اذا متنا وکنا ترابا، کیا جب ہم مر جائیں گے، وکنا اور ہم ہو جائیں گے، ترابن مٹی، وعظامن اور ہڈیاں ہی ہڈیاں، انا لمبعوثون، کیا ہم دوبارہ اٹھائے جائیں گے، او آباؤنا الاولون، کیا ہمارے پہلے اباؤ اجداد بھی دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ اے میرے محبوب پیغمبر، قل ان الاولین والآخرین، ان کو جواب دیجئے نا، ان الاولین، بے شک آپ کے پہلے بھی، والآخرین اور آپ کے پچھلے بھی، لمجموعون، سب کے سب، الی میقات یوم معلوم، ایک وقت متعین کے دن اللہ کے سامنے پیش ہوں گے۔ ثم انکم ایھا الضالون المکذبون، پھر بے شک تم اے ظالموں، اے گمراہو، المکذبون، اے جھوٹے جھٹلانے والو، لآکلون من شجر من زقوم، تمہارا یہ برا برا عقیدہ اور یہ برا نظریہ، تمہیں یہ جو کہتے ہو کہ ہم مٹی کے ساتھ مٹی ہو جائیں گے، کیا ہم دوبارہ اٹھائے جائیں گے، اللہ فرماتے ہیں اے میرا محبوب پیغمبر، ان کو فرما دیجئے نا کہ تمہارے پہلے بھی دوبارہ اٹھ کر آئیں گے، تمہارے پچھلے بھی دوبارہ اٹھ کر آئیں گے، لمجمون، فرمایا نہ پہلوں میں سے کوئی آدمی بچے گا، نہ پچھلوں میں سے کوئی آدمی بچے گا، سب کے سب، الی میقات یوم معلوم، ایک دن متعین کی طرف لوٹ کر آئیں گے۔ ثم انکم ایھا الضالون المکذبون، فرمایا اے گمراہو، اے جھوٹے کا جھوٹ بولنے والو، لآکلون من شجر من زقوم، تمہارے برے عقیدے کا انجام یہ ہوگا، لآکلون، البتہ تم کھانے والے ہوو گے، من شجر من زقوم، زقوم کے درخت سے تمہیں غذا دی جائے گی، فمالئون منہ البطون، پر اس ہی سے تم اپنے پیٹوں کو بھرنے والے ہوو گے، فشاربون علیہ من الحمیم، پھر تم پلاؤ جا پلائے جاؤ گے گرم پانی سے، شاربون شرب الہیم، پھر تم پیو گے ایسے جیسے ایک پیاسا اونٹ پانی پیتا ہے، یعنی تم اتنے گھبرائے ہوئے ہوو گے، تم اتنی پریشانیوں کے اندر ہوو گے۔ اے برا عقیدہ رکھنے والو، تمہارا انجام یہ ہوگا کہ تم جہنم کے اندر ایک تو کانٹے دار درخت سے غذا دیے جاؤ گے، جب تمہیں کھانے کے یہ فکر ہوگی، تمہیں بھوک لگے گی، اور جب تمہیں پیاس لگے گی، فرمایا تم گرم پانی دیے جاؤ گے، اور گرم پانی ہونے کے باوجود تم اسے ایسے پیو گے جیسے ایک پیاسا اونٹ پیتا ہے، فرمایا پانی بھی کوئی تھوڑا گرم نہیں ہوگا۔ اللہ کا قرآن سورۃ الکاف 15ویں پارے میں اللہ فرماتے ہیں جب وہ مانگیں گے پانی، ان کو پانی دیا جائے گا، پانی وہ منہ کے قریب کریں گے، ابھی تک پئیں گے نہیں، ان کے چہرے کی ساری کھال پہلی ہی نیچے گر جائے گی۔ اتنا سخت عذاب ہوگا ان لوگوں کو جو لوگ آخرت کے متعلق یہ عقیدہ اور نظریہ رکھتے ہیں۔ تو میرے دوستو، وقت بہت کم ہے، اس لیے اس بات کو میں نے تفصیلاً آپ کے سامنے ذکر کر دیا ہے، اور بقایا حوالہ جات میں نے آپ کے سامنے بیان بھی کر دیے ہیں کہ یہ مضمون اللہ رب العزت نے جس طریقے سے سورۃ الواقعہ میں بیان فرمایا، اسی طریقے سے سورۃ النازعات میں بیان فرمایا، اسی طریقے سے سورۃ المؤمنون کے اندر بیان فرمایا، اسی طریقے سے سورہ بنی اسرائیل کے اندر بیان فرمایا، سورۃ النمل کے اندر بیان فرمایا، سورہ روم
کے اندر بیان فرمایا۔ یہ سارے کے سارے حوالہ جات آپ جہاں بھی دیکھو گے آپ کو یہی مضمون ملے گا، مشرکین مکہ کا عقیدہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے رد، اور پھر ان لوگوں کا اس برے عقیدے کے اوپر انجام کیا ہوگا۔ تو میرے دوستو آپ نے سن لیا ہے، کل کے سبق کے اندر انشاءاللہ العزیز ہم یہودی اور عیسائی جو لوگ آخرت کے متعلق عقیدہ تو رکھتے تھے لیکن ان کی کیفیات مختلف تھیں، ان کے اور جو باتیں تھیں اس کے متعلق وہ الگ تھیں، انشاءاللہ اس نظریے کو کل کے سبق میں بیان کریں گے۔ اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق۔